बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की सिलसिलावार मालूमाती वीडियो नंबर 74 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। 74वीं इस किस्त में हम आपके सामने बयान करेंगे हिंदुस्तान में इस्लाम का फैलाव और उसको फैलाने में क्या क्या दुश्वारियां पेश हैं, ये हम इसमें बयान करेंगे। तो दोस्तों, 17वीं सदी ईस्वी में मशरक़ी बैद में एक नौ आबादियात ताकत के हैसियत से डच लोगों ने पुर्तगालियों की जगह ले ली थी। बरतानिया ने हिंदुस्तान में 1757 से 1806 के दौरान अपना मकाम मुस्तहकम करने के बाद आगे बढ़कर आबनाए मलाक्का पर 1812 में कब्जा कर लिया। 19वीं सदी के आखिर में जज़ायर के झुरमुट का एक एक करके बरतानिया और डच के हाथों शिकस्त खाते गए। आगे चलकर आज़ादी की तवील जदोजहद शुरू हुई। आज़ादी की इस लड़ाई में जहां एक तरफ माले ज़बान मलेशिया और इंडोनेशिया के अवाम को मुत्तहद करने वाली ताकत बनी रही, तो दूसरी जानब इस्लाम यहाँ के अवाम की इस जदोजहद आज़ादी को जोश और जज्बे से भरने वाला बुनियादी अंसर बना रहा। इस जहद मुसलसल ने बजाते खुद यहाँ के अवाम को यूं मुतहर्रिक कर दिया कि इस इलाके में इस्लामी असरात और मजबूत हो गए। इस्लाम इंतहाई तेजी रफ्तारी से फैलने लगा और 20वीं सदी के आते आते जज़ायर का ये सारा जुर्मन इस्लाम की आगोश रहमत में आ गया, सिवाय जजीरा बाली और सिंगापुर के कुछ छोटे इलाके। तो दोस्तों, तीसरे दौर का एक और अहम पहलू था चीनियों का तर्क वतन करके आना और जज़ायर के झुरमुट में बच जाना। इस्लाम से पहले नशोनुमा पाने वाले दो तहजीबें चीन और हिंदुस्तान की थी। चीन का सियासी फौजी टेक्नोलॉजी का असर मशरक़ बैद पर ज्यादा था, लेकिन हिंदुस्तान मजहबी और तहजीबी असर अंदाजी में ही से चीन से आगे था। चीन ने अपनी ताकत से सारी पुरानी दुनिया को ज़िया बार किया। दिल्ली, समरकंद, यमन और कैरा के दरबारियों में चीन के सफीरों का बाइज्जत इस्तकबाल किया जाता था। सन 1406 में अजीम चीनी एडमिरल ज़ेंग ई ने अपने ताकतवर बहरी बेड़े के साथ काफी दूर वाक़या जनूबी अफ्रीका के कैंप ऑफ गडोप तक सफर किया। रास्ते में जावा सुल्तानत, श्रीलंका, मालबार, यमन और जंजबार के दारुल इस्लाम होकर वो गुजरा। मशरक़ बैद के राजा और सलातीन तजारत की राहों की मुखालफत के लिए हमेशा चीन की जानब देखा करते थे। इन जज़ायर की जानब चीनियों ने वसी पैमाने पर तर्क वतन किया। ये तर्क वतन अभी हाल ही में हुआ है। 19वीं सदी के दौरान कई चीनियों को मलाया और इंडोनेशिया के बागात में काम करने के लिए लाया गया। इनमें से कई यहीं बस गए। 19वीं सदी तक चीनी मलाया की तीसरी बड़ी आबादी बन गए, लेकिन इंडोनेशिया में चीनी एक छोटी सी लेकिन बाअसर अक़लियत बने रहे। जदीद सिंगापुर और इसके इतराफ व अकनाफ के इलाका में चीनी अक्सरियत में आ गए। आज यहाँ इनकी गालिब अक्सरियत है। यहाँ आने वाले चीनियों की अक्सरियत इस्लाम आशना नहीं थी। यही वजह थी कि वो मलाई आबादी में घुल मिल ना सके। सिर्फ मलाया और इंडोनेशिया के अंदरूनी इलाकों में कुछ चीनियों ने इस्लाम कबूल किया। इसका सबब इनका मुसलमान खानदानों से ब्याह रचाना भी था। वो कौन से सबब हैं जिनकी वजह से इस्लाम हिंदू और बुद्ध मज़ाहिब के इस बारे में इस कदर काबिल कबूल बन गया, जबकि इधर हिंदुस्तान में ये जिज़वी तौर पर ही काबिल कबूल बन सका। इसकी अदम मुशाबत और कमी बेशी के लिए कई सबब पेश किए जा सकते हैं। अव्वलीन वजह इसकी यह है कि हिंदुस्तान और जज़ायर के झुरमुट में इस्लाम की रहनुमाई का अमल अलग अलग हालात में पेश आया। इस्लाम की तौसीक के पहले दौर में यानी सन 622 तक 1100 के दौरान मगरबी एशिया, हिंदुस्तान, इंडोनेशिया के साथ तजारती रवाबत में बिल्कुल यकसानियत थी। जनूब मगरबी हिंदुस्तान और जज़ायर में इस्लाम का दाखिला पुरअमन तरीके से हुआ, लेकिन हिंदुस्तान पर तकरीबन 1000 साल तक के आसपास महमूद गजनवी के हमलों ने इस सूरत को यकसर बदल कर रख दिया। महमूद का खंजर हिंदुस्तान में काफी गहराई तक उतर गया, जिसे कि ने नफरत की एक ऐसी मरास अपने पीछे छोड़ी कि आज भी कड़वाहट
نفرت کی اور میراث اپنے پورے جنون کے ساتھ باقی ہے۔ افغانستان اور وسط ایشیا کی جانب سے بعد میں جو حملے ہوئے وہ لوٹ مار کرنے کے لیے تھے۔ ان حملوں نے نفرت کے ان جذبات کو ہوا دی۔ ہندوستان کے مسلمان حکمران خاندان بنیادی طور پر ترک، افغان اور مغل تھے، جو اپنے اصل سرچشمہ کے لیے ملک سے باہر دیکھا کرتے تھے۔ سن 1300 کے آس پاس علاء الدین خلجی کے دور حکومت کے ماسوا ہندوستانی مسلمانوں اور ہندوؤں کو دلی کے درباروں میں ان کا جائز مقام نہ مل سکا۔ صرف بعد کے مغل درباروں میں 16ویں صدی عیسوی کے دوران ان کی جگہ دی گئی، لیکن انڈو ایشیا میں ایسا نہ ہوا۔ وہاں کے ہندو اور بدھ حکمرانوں نے بذات خود اسلام قبول کیا اور اس لیے مذہب کے علمبردار بن گئے۔ یہ لوگ مالے کے ہی باشندے تھے، ترک یا مغل نہیں تھے۔ اپنے حکمرانوں سے لوگوں کی محبت ایک طاقتور ذریعہ ہے، ایسا ذریعہ جس کی وجہ سے نئے افکارات کو جلد از جلد پھیلنے پھولنے کا موقع حاصل ہوتا ہے۔ ان جزائر میں اپنے داخلے کے اول دن سے ہی اسلامی مقامی مذہب بن گیا، جبکہ ہندوستان میں ایسا ہونے کے لیے 300 سال کا عرصہ لگا۔ برصغیر میں اسلام عظیم صوفی شیخ کے ذریعے پھیلا، حالانکہ حکمرانوں کے اس کی اشاعت کی مخالفت کی اور بسا اوقات حکمرانوں کی پروردگاری سرکاری قاضیوں نے بھی حکومت کی اس مخالفانہ روش کا کھل کر ساتھ دیا۔ مسلم حکمرانوں اور عمرہ نے اسلام کی اشاعت سے زیادہ ٹیکس وصول کرنے میں زیادہ دلچسپی دکھلائی تو قاضیوں نے حکمرانوں کے اقتدام کے حق میں فتوے دینے میں ہی اپنی افائیت سمجھی۔ دوسری اہم وجہ تھی زبان، اور ہندوستان کے درباروں کی زبان فارسی تھی، جیسا کہ صوفی اور وسطی ایشیا کے درباروں میں تھی۔ اردو اور ہندی مقامی زبانیں تھیں، لیکن ان عوامی زبانوں کو ہندوستان کے مسلم بادشاہوں کے درباروں میں رسائی حاصل نہیں ہوئی، جبکہ جزیرہ کے جرمن میں مالے سرکاری زبان بنی رہی اور ساتھ ہی عربی اور فارسی زبانوں کے زیر اثر اس کی ہیبت میں تبدیلی بھی آتی رہی۔ اس کے باوجود یہ زبانیں بنیادی طور پر اس جزیرہ کی عوامی زبان ہی بنی رہی۔ تیسری وجہ ہندو اور بدھ تہذیب تمدن کی رسائی تھی۔ 7ویں صدی عیسوی کے دوران شنکر اچاریہ کی جدوجہد کی وجہ سے ہندو مت بدھ مذہب پر غالب آ گیا۔ اس طرح ہندو مت کو پھر سے استحکام مل گیا۔ یہاں ذات پات کا نظام بھی انتہائی سخت تھا، جسے توڑنا تقریباً ناممکن تھا۔ انڈونیشیا اور انڈو چائنا میں ایسے کسی نظام کا تصور بھی نہ تھا۔ وہاں کی درباری شان و شوکت ہندو تہذیب کی زہری پرت سے لپٹی ہوئی تھی۔ یہ ایک ایسا لیپ تھا جسے اوپر سے لادا کیا گیا تھا۔ آبادی کا بڑا حصہ مذاہب پرست تھا۔ ذات پات کی تفریق اوپر درباروں کے عوانوں سے اتر کر نیچے عوامی سطح نہیں آ پائی تھی۔ ان علاقوں کا معاشرتی ماحول ہندوستان سے زیادہ مشرقی افریقہ کی روحانیت سے ملتا جلتا تھا۔ اسلام جیسے افاقی مذہب کے لیے ایسے لوگوں کا دنیاوی تصور بدلنا آسان تھا جو پیدائشی طور پر روحانیت پرست تھے اور کھلا دماغ رکھتے تھے۔ مثال کے طور پر جزائر کی جرمن کی حالت میں ایسی ہی تھی۔ ان جزائر کی بنسبت ہندوستان جیسے ملک کے لوگوں کے ذہنی تبدیلی آسان بات نہیں تھی، جنہوں نے اپنے دل و دماغ کے دریچوں کو مقفل کر لیا تھا اور نسل در نسل سے ہی انتہائی کٹر ذات پات کے خانوں میں بند تھے۔ اب اپنے اطراف ایک دیوار سے تعمیر کر لی تھی تاکہ بحری افکار یہاں اندر نہ آ سکیں۔ اس کے آخری توجیہ یہ ہے کہ ایک ہم رنگی سرزمین پر جو کہ پہلے ہی علاقائی لسانی تہذیبی اور ذات پات کے نام پر آپس میں منعکس تھے، اس معاشرے میں جزوی تبدیلی مذہب کی وجہ سے تناؤ کا عنصر بھی شامل ہو گیا۔ 18ویں صدی عیسوی میں جب دلی میں مسلمان طاقت زوال پذیر ہوئی اور آخر کار اس کا خاتمہ ہو گیا تو یہ سیاسی وجی کشیدگی مکمل طور پر پھوٹ کر بیٹھ گئی۔ یورپی اقوام نے اس کشمکش کا پورا فائدہ اٹھایا اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے، جبکہ جزیرہ کے جرمن میں ایسی کشیدگی نہ تھی۔ وہاں اسلام کا سبوں نے قبول کیا، چاہے وہ بادشاہ ہوں کہ عوام۔ انڈونیشیا اور ملیشیا کے مالے عوام نے اسے نئے مذہب میں قومی اتحاد اور افاقی رشتہ کو پا لیا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔
کل تک کے لیے، کل اسی وقت ہم آپ کے سامنے اس سے آگے پیش کریں گے۔ اللہ حافظ۔